अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी के साथ साथ बच्चों की जो होम कंट्री की नेशनलिटी है, इसके बारे में कुछ अहम बातें हैं, कुछ अहम मालूमात है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। इसके बाद स्पेन नया इमिग्रेशन निज़ाम लाने की नई कोशिश, इसको कवर करूंगा। स्पेन हुकूमत का अपोजिशन को एक बड़ा जवाब, और आखिर में बात करेंगे कि वोक्स पार्टी को एक मरतबा इमिग्रेंट्स के बारे में झूठ बोलने पे दोबारा से शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। वो झूठ कौन सा था और क्यों कर उन्होंने बोला और किस तरह से वो सामने आया, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे जिनको क्लिक करके आप खुद भी रीड कर सकेंगे। एक तो स्पेन का नया जो इमिग्रेशन निज़ाम लाने की कोशिश है, लिंक नंबर 1, स्पेन हुकूमत का अपोजिशन को अहम बड़ा जवाब, लिंक नंबर 2, और वोक्स को एक मरतबा फिर शर्मिंदगी का सामना, ये आपको लिंक नंबर 3 में न्यूज मिल जाएंगी। इनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो हस्बे मूल ये कहना चाहूंगा कि लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो दोस्तों, बात करते हैं स्पेन नेशनलिटी के साथ बच्चों की जो होम कंट्री नेशनलिटी है उसकी। रिसेंटली मुझे एक दोस्त मिले जिन्होंने कहा कि मेरे बच्चों को एयरपोर्ट पे प्रॉब्लम हुई क्योंकि उनके पास पाकिस्तान की नेशनलिटी भी थी और वो स्पेन की नेशनलिटी भी उनके पास थी। तो यहाँ पे आपको चंद एक चीजें हैं जो आपको बताता चलूं जो कि कंफ्यूजन है, और काफी अहम ये चीजें जो हैं वो चल रही हैं खास तौर पे पाकिस्तान के एयरपोर्ट पे। क्योंकि आपको पता है कि किताबों में तो कानून सारे लिखे हुए हैं, लेकिन उस पे अमल दरामद की बजाय कुछ और लेने की कोशिश की जाती है वहां पे, और वो कुछ लोग कामयाब होते हैं वहां पे जो ये काम कर रहे हैं, और कुछ को नाकामी का सामना करना पड़ता है। जो बंदे कवानीन और कुछ चीजें जानते हैं जो उनको वहां पे साबित कर देते हैं, वो तो वहां पे बच जाते हैं, और जो मासूम जो अक्सरियत होती है वो वहां पे कुछ ना कुछ देने लेने पे मजबूर हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपको सबसे अहम चीज ये बताता चलूं कि 18 साल का जो कानून है, ये सिर्फ एक कंट्री का नहीं है, ये इंटरनेशनल कानून है कि 18 साल की उम्र तक बच्चों को अपनी मर्जी के मुताबिक जो है वो कंट्रीज की नेशनलिटी रख सकते हैं। जब 18 से ऊपर हो जाएगा तो उसके बाद उनका जो 2 ईयर 3 ईयर जो भी टाइम पीरियड है, हर कंट्री का डिफरेंट है, वो स्टार्ट होता है, और उसकी कंप्लीशन पे वो जो है वो मजबूर कर सकते हैं एक नेशनलिटी रखने पे और एक नेशनलिटी को छोड़ने पे। अब ये जो बच्चे हैं जिनके साथ ये मसला बना है, ये अक्सरियत कौन सी है? जिन वालदान ने अपनी होम कंट्री में अपने बच्चों की नेशनलिटी अप्लाई की, उनको नेशनलिटी पाकिस्तान में ही मिल गई, उनके लिए प्रॉब्लम हो रही है एयरपोर्ट पे। जब वो एयरपोर्ट पे आते हैं फ्लाई करने के लिए, तो उस वक्त या जब वो वापस कभी चक्कर लगाते हैं तो उस वक्त उनका, क्योंकि रिकॉर्ड सारा ही पाकिस्तान का होता है, तो उनको वहां पे प्रॉब्लम की जाती है और उनसे वहां पे कहा जाता है कि आप एक ही नेशनलिटी रख सकते हैं, एक ही नेशनलिटी आपको छोड़ना होगी। तो ये सारी चीजें जो है ये फेस करना पड़ रही हैं फिलहाल एयरपोर्ट पे। लेकिन ये इस वक्त सिचुएशन ऐसी क्यों है जो पहले नहीं थी? पहले भी इसी तरह सब कुछ चल रहा था। ये सारी बुनियादी चीज जो है वो हुकूमत की है। जो वहां पे इस वक्त हुकूमत है उनका आपको पता है कि किस तरह से वो काम कर रही है और किस तरह से ओवरसीज पाकिस्तानियों के बारे में वो ख्यालात रखती है एक खास जमात को लेके। तो इस वजह से ये सारे मसले मसाइल जो हैं हमें दरपेश हैं। तो इस वजह से इस खास पीरियड पे आपने खास तौर पे एहतियात करनी है, और यहाँ पे अगर आपको ये कहते हैं तो आपने इस कानून का उनको हवाला देना है कि इस कानून के मुताबिक बच्चे जो है वो 18 साल तक रख सकते हैं। तो इस तरह लेके जो है इस वक्त सिस्टम जो है वो चल रहा है। जो सारी चीजें जो इस वक्त बहुत ज्यादा फिक्रमंद वाली हैं वो ये हैं कि जिन लोगों को कभी ना कभी हिस्ट्री में डिपोर्ट किया गया है, उनके लिए भी जो है वो वहां पे कुछ इस तरह की प्रॉब्लम्स चल रही हैं। तो मैंने इस पे ऑलरेडी एक बड़ी वीडियो अहम बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि आप किस तरह से पहले चेक कर सकते हैं कि आपको वहां पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उसमें भी आपको जो है वो काफी अहम मालूमात मिलेगी। तो इस वजह से दोस्तों, अब ये जो बच्चों से रिलेटेड आपके कुछ कमेंट आए हैं, जो दोस्त मुझे मिले हैं, उनको यही कहूंगा कि आपने लाजमी तौर पे जो है इन स्टेप्स को फॉलो करना है। अब बात करते हैं कि स्पेन नया इमिग्रेशन निज़ाम लाने की जो कोशिश की जा रही है वो निज़ाम क्या है। असल में आपको पता है कि पहले एक राइट विंग पार्टी थी जो कि तकरीबन तकरीबन हाफ हाफ थी। वो इतनी ज्यादा स्ट्रिक्ट या
جو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں کٹر قسم کے وہ نہیں تھے، لیکن جب سے ووکس پارٹی آئی ہے انہوں نے ان کو بھی اپنے رنگ میں رنگنے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ جب انہوں نے کہا کہ ووکس پارٹی کے ووٹ بینک میں اضافہ ہو رہا ہے تو اب انہوں نے بھی کچھ انہی طرح کے بیانات دینا شروع کر دیے۔ جو تازہ ترین اپڈیٹ سامنے آئی ہیں جس کا لنک نمبر 1 آپ کو نیچے مل جائے گا، جو پاپولر پارٹی کے سربراہ ہیں ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ اسپین میں بالکل جو ہے وہ اوپن بارڈر نہ کیے جائیں، جس طرح سے آ رہے ہیں امیگرینٹس، ہم اس کے خلاف ہیں اور ہم اس کے خلاف ہر اقدامات کریں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ پوائنٹ بیس سسٹم جو ہے وہ لایا جائے۔ پوائنٹ بیس سسٹم کیا ہوتا ہے؟ یہ انہوں نے کیوں کہا ہے؟ اصل میں اسپین کی حکومت یہ کہتی ہے کہ کیونکہ ہمیں امیگرینٹس کی ضرورت ہے، آنے والے 10 15 20 سال میں یہاں پہ بہت بڑا کرائسس آنے والا ہے، بوڑھوں کی تعداد جوانوں سے کام کرنے والوں سے زیادہ ہو جائے گی تو ہمیں پینشن دینے کے لالے پڑ جائیں گے، اس وجہ سے ہم نے امیگرینٹس کو لازمی طور پہ اپنے ملک میں بلوانا ہے۔ اس کا جواب اب پاپولر پارٹی یعنی کہ پیپے پارٹی کے سربراہ نے یہ دیا ہے کہ اگر آپ کو امیگرینٹس کی ضرورت ہے تو اس طرح سے بارڈر اوپن کر کے امیگرینٹس کو نہ لایا جائے، بلکہ پوائنٹ بیس سسٹم جو ہے وہ لانچ کیا جائے۔ پوائنٹ بیس سسٹم سیم لائک آپ سمجھتے ہوں گے کینیڈا یا ابھی یو کے نے ریسنٹلی شروع کیا ہے، آسٹریلیا نے شروع کیا ہے۔ یہ پوائنٹ بیس سسٹم ہوتا ہے آپ کی، جس میں ایجوکیشن کاؤنٹ کی جاتی ہے، آپ کی ایج کاؤنٹ کی جاتی ہے، آپ کا ورک ایکسپیرینس کاؤنٹ کیا جاتا ہے، آپ کی فائنینشیل کنڈیشن کاؤنٹ کی جاتی ہے، اس کے نمبر ہوتے ہیں۔ فار ایگزامپل اگر ٹوٹل 100 نمبر ہے تو اس میں سے آپ نے 60 یا 70 لازمی لینے ہوتے ہیں، تو یہ چیزوں کے 10 ڈال کے تو وہ اگر آپ اس پہ پورا اترتے ہیں تو آپ کو امیگریشن دی جاتی ہے۔ تو اس طرح سے وہ چاہ رہے ہیں کہ اسپین میں بھی ہو، اس طرح سے وہ چاہ رہے ہیں کہ ایک تو ایلیجیبل امیگرینٹس آئیں گے ملک میں، دوسرا یہاں پہ جو سسٹم ہے سارا جو انلیگل امیگرینٹس کی وجہ سے ڈسٹرب ہوا ہے وہ بھی ڈسٹرب نہیں ہوگا، حکومت کو ان کو سنبھالنا نہیں پڑے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا کہنا ہے کہ لیگل امیگرینٹ ہوں گے، امیگریشن ہوگی اور آگے چل کے اسپین کو زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس پہ آگے چل کے کیا ہوتا ہے ابھی ان کی طرف سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کانگریس میں اس طرح کا بل لایا جائے جس میں پوائنٹ بیس سسٹم امیگریشن کو الاؤ کیا جائے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین حکومت کا اپوزیشن پہ ایک بڑا جواب۔ اصل میں اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ ہمیشہ سے یہ کوشش کرتی رہی ہیں اور کر رہی ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے جو امیگرینٹس ہیں ان کا جو ہے وہ گھیرا تنگ کیا جائے۔ خاص طور پہ آپ کو پتا ہے کہ ووکس پارٹی کا بہت زیادہ اختلاف جو ہے وہ موروکو کے ساتھ ہے، مراکش کے ساتھ ہے اور مسلم کنٹریز کے جو امیگرینٹس ہیں ان کے ساتھ ہے۔ تو ان کی یہی کوشش ہے، اور یہاں پہ جو انلیگل امیگرینٹس آتے ہیں ان میں 90% جو ہیں وہ مسلم کنٹری سے آتے ہیں۔ تو ان کی یہی کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے اپوزیشن کی دوسری جماعتوں کے ساتھ مل کے، جس میں پارٹی پاپولر بڑی نمایاں ہے، امیگرینٹس کو جو انلیگل امیگرینٹس آتے ہیں ان کے راستے کو روکا جائے۔ اس تمام کوشش کے دوران کافی اہم چیزیں جو ہیں وہ بھی رونما ہو رہی ہیں۔ دونوں جماعتوں کا اتحاد سامنے آ رہا ہے۔ آنے والے الیکشن میں ایسا لگ رہا ہے کہ ووکس اور پاپولر پارٹی مل کے جو ہے وہ آگے چلیں گے اور کافی اہم اقدامات کرنے والے ہیں۔ اب جو حکومت نے ان کو جواب دیا، حکومت نے کہا کہ امیگرینٹس قطعاً اسپین کے لیے ڈینجر نہیں ہے، ہمیں اس کے بارے میں معلوم ہے اور ہمارے پاس سارا ڈیٹا ہے، بالکل بھی امیگرینٹس جو ہے وہ اسپین کو کسی طرح کا بھی نقصان نہیں پہنچا رہے۔ اصل بات کیا ہے وہ میں نے آپ کو لاسٹ ویڈیو میں بھی بتائی تھی کہ پیسوئی کا ووٹ بینک بڑھنے کا بڑا ان کو خطرہ ہے، کیونکہ بہت زیادہ لوگوں کو نیشنلٹی دی گئی ہے، ان میں سے اکثریت پیسوئی کو ووٹ دیں گے، تو اس وجہ سے بھی اپوزیشن جماعتوں کو لالے پڑے ہوئے ہیں کہ ہم کس طرح سے امیگرینٹس کو روکیں۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں ووکس کی۔ آج سے 2 دن پہلے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ایک نیوز شیئر کی تھی جس میں اپوزیشن نے کہا تھا کہ ہم احتجاج کرنے جا رہے ہیں، ہم بل لے کے آ رہے ہیں پارلیمنٹ میں کہ جو انلیگل امیگرینٹس ہیں ان کو انگریس و میاں وطال نہیں ملنی چاہیے۔ اس پہ میں نے بھی آپ کو اس وقت کہا تھا کہ ان کو کی خام خیالیاں، اس کے ساتھ ساتھ حکومت یہ سوچ رہی تھی کہ جو منوری داد جو بچے آتے ہیں ان کو انگریس و میاں وطال میں ڈالا جائے، لیکن اب یہ خبر 100% جھوٹی نکلی ہے۔ جو تحقیقاتی ادارے ہیں امیگرینٹس نے تو ان کی تو کوئی یونین نہیں ہے، کوئی پہنچ نہیں ہے، لیکن جو خود ان کے اپنے ادارے ہیں وہی تحقیقات کر کے ان کو شرمندہ کرتے ہیں۔ ان کی طرف سے جو تحقیقات آئی ہے جو آپ کو نیچے لنک نمبر 3 میں مل جائے گی، جس میں ٹی وی سٹیشنز ہیں، نیوز پیپر ایجنسیز ہیں، ان تمام نے تحقیقات کر کے کہا ہے کہ ووکس اور پاپولر پارٹی کو خام خیالی ہے، غلط فہمی ہے اور غلط بیانی ہے، صرف ووٹ بڑھانے کے لیے
بالکل بھی الیگل امیگرینٹس جو ہے وہ انگلش اور میاں مثال اپلائی نہیں کر سکتے. تو اس پہ اب ان کو شرمندگی ہونے کے بعد کیا وہ محسوس کرتے ہیں؟ جواب تو پہلے بھی کبھی نہیں دیا انہوں نے جب بھی ایسی فیک نیوز سامنے آئی ہے، لیکن کچھ لوگوں کو وہ متاثر کرنے میں پھر بھی کامیاب ہو جاتے ہیں. تو دوستو یہی تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. میرے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.